के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, नई सुबह के लिए, ज़िंदगी के लिए, सलामती के लिए जो खुदावन ने हमें बख्शी है। और हमने जिस तरह पिछला संडे मनाया है वो आमद का पहला इतवार था, जो उम्मीद की शमा जगाने के लिए था, जो खुदावन ने अपने लोगों को तसल्ली दी थी। जिस तरह ज़बूर 34 में है कि सादक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावंद उसको उन सब से रिहाई बख्शेगा, वो उसकी सब हड्डियों को महफूज रखेगा, उनमें से एक भी तोड़ी नहीं जाएगी, क्योंकि अपने बंदे की जान का फिदिया देता है, और जो उस पर तवक्कुल करता है उनमें से कोई भी मुजरिम नहीं ठहराएगा। हालेलुया। यीशु की पैदाइश की सालगिरह के दिन मना रहे हैं। जिस तरह दुनिया में एक बच्चा आता है और उसकी तैयारी होती है, जैसे ही 9वां महीना लगता है तो सब खुशियाँ, सारी तैयारी हो जाती है कि कभी भी वक्त आने वाला है, तो वो 4 हफ्ते या 3 हफ्ते खुशियों के साथ, उम्मीद के साथ, खुशी के साथ, शादमानी के साथ मनाए जाते हैं। इसी तरह हमें भी खुदा बाप ने तसल्ली दी है। इसी तरह आज का ज़िंदा कलाम हम देखेंगे, जो यिर्मयाह उसका 23 बाब उसके 5 आयत में यूँ लिखा है, देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि मैं दाऊद के लिए एक सादक शाख पैदा करूंगा, और उसकी बादशाही मुल्क में इकबाल मंदी और अदालत और सदाकत के साथ होगी। पाक कलाम पर जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। दाऊद के लिए सदाकत की शाख से मुराद है दाऊद की नस्ल से बादशाह पैदा होगा, जो हम देखते हैं ज़बूर 89:4 में कि मैं तेरी नस्ल को हमेशा के लिए कायम करूंगा और तेरे तख्त को पुश्त दर पुश्त बनाए रखूंगा। आमीन, हालेलुया। ये खुदा ने वादा किया था दाऊद के साथ कि मैं ऐसा करूंगा। खुदा ने उसके लिए ऐसा ही मुमकिन किया, और दाऊद के लिए एक सादक शाख, ये आयत ये बयान करती कि एक वक्त आएगा कि दाऊद की नस्ल से एक मिसाली बादशाह बर्पा होगा, जो अदालत और इंसाफ से हुक्मरानी करेगा। प्रेज द लॉर्ड। और ज़मीन पर खुदा का अदल और इंसाफ और सुलह सलामती कायम करेगा, और उसका मतलब है बेइंसाफ़ी उसके पास ना होगी। वो ख़ास तौर पर मस्कीनों का, मज़लूमों का और मोहताजों को छुड़ाएगा। दाऊद के साथ खुदा का अहद था कि वो उसकी नस्ल से हमेशा कोई ना कोई बादशाह होगा, जो हम देखते हैं ज़बूर 9 उसकी 8-9 में है। और वही सदाकत से जहाँ की अदालत करेगा, वही रास्ती से कौमों का इंसाफ करेगा। खुदावन मज़लूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा, और मुसीबत के अयाम में ऊंचा बुर्ज। प्रेज़ द लॉर्ड। ये हमारे खुदा के वादे हैं कि जब हमारा यीशु दुनिया में आएंगे, और खुदा ने जब आए हैं, खुदा ने सब कुछ बहाल किया है, खुदा ने सब कुछ कायम रखा सबके लिए। वो इसीलिए चरनी में पैदा हुए, एक ऐसी जगह पे जहाँ सारे गरीब अमीर आकर उसे सजदा कर सकते थे। जो कोई उम्मीद खुदा से रखता है, जो कोई खुदा से उम्मीद रखता है और उस पर भरोसा करता है, वो कभी मायूस नहीं होता, क्योंकि मायूसी गुनाह है। लेकिन जब हम खुदा से मोहब्बत करते हैं तो खुदा की मोहब्बत हमें क्या करती है? परेशानियों से दूर रखती है। जब हम किसी काम का इरादा कर लेते हैं तो खुदा पर भरोसा करते हैं, तो वो कामयाबी देता है, कामयाब करता है, क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है इमसाल 10:28 में कि सादिकों की उम्मीद खुशी लाएगी। जो उस पर उम्मीद रखते हैं, जो उस पर आस रखते हैं, वो कभी शर्मिंदा नहीं होते, क्योंकि खुदावंद उन्हें होने नहीं देता। जिस तरह ज़बूर 31 उसकी 17 में कि ऐ खुदावंद मुझे शर्मिंदा ना होने दे, क्योंकि मैंने तुझसे दुआ की है, और शरीर शर्मिंदा हो जाएंगे और पाताल में खामोश होंगे, लेकिन खुदा के जो तालिब हैं वो कभी शर्मिंदा नहीं होंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह हम सीखते हैं कलाम में कि खुदावंद की पैदाइश से, खुदावंद के आने से पहले खुदा ने हम सबको एक उम्मीद दी थी। खुदा ने हमें एक आस दी थी कि जब हमारा नजात दहिंदा दुनिया में आएगा तो हम क्या करेंगे? उसकी मोहब्बत में कायम रहेंगे। उसकी तसल्ली, इत्मीनान जो वो हमें देने को था, या जो दे रहा है, वो जो दे के गया है अपना इत्मीनान, हमें तसल्ली, वो हमारे अंदर कायम रहेगी। गर्ज, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है, जो हम खुदा की आमद से के पहले ये वक्त इतवार मना रहे हैं, उम्मीद का, पीस का और एंजॉय का
اور لو کا جو خدا نے ہمیں دیا ہے، کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اس پر امید رکھنی ہے، اس پر آس رکھنی ہے۔ جب ہماری امید، ہماری آس اس پر ہے تو وہ ہمیں کیا کرتا ہے، اپنے اطمینان سے، اپنی تسلی سے بھر دیتا ہے، جو ہم بیان نہیں کر سکتے۔ یہی وہ 4 ہفتے ہیں، وہی 4 آمد کے ہفتے ہیں جو اتوار ہیں ہم منائیں گے۔ ان میں ہمیں خدا پہ امید، اس کے آنے پر، اس کے آنے سے پہلے جو ایک خدا نے وعدہ کیا تھا کہ ایمانویل جو تو ہمارے ساتھ رہے گا، جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا اور وہی ہمارے اندر رہے گا۔ وہ پیس، وہ اطمینان، وہ تسلی ہمارے جب اندر ہوگی تو ہم چاہے دیکھیں، اگر ہم خداوند میں چلتے ہیں تو چاہے حالات کیسے بھی ہوں، چاہے کتنی بھی مشکلیں ہوں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، تسلی میں ہوتے ہیں، ہم اطمینان میں ہوتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ وہی محبت جو خداوند نے ہمیں لازوال محبت کرنا سکھایا ہے، تو ہمیں اپنے آپ کو خدا کی پیدائش سے پہلے ہر طرح ایسے نہیں بس کپڑوں کی تیاری کر رہے ہیں اور گھر سجا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو ہمیں اپنے دل کو صاف کرنا ہے، سب سے پہلے ہمیں اپنے بدن کی تیاری کرنی ہے، ہمیں اپنے آپ کو دھونا ہے، ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے، تاکہ خدا کا کلام جب خداوند ہمارے لیے اس خوشی کو منا رہے، یہ سال، یہ نیا کرسمس ہمارے لیے ایک نئی زندگی ہو، واقعی وہی دن منائیں جو ہمیشہ ہمیں دیے جاتے ہیں، ہر سال ہم مناتے ہیں، ہر سال کرتے ہیں، بس جس کرسمس آ رہا ہے کپڑے پہن لیے ہیں، کھانا کھا لیا ہے اور بس یہ ایسے ہی نہیں۔ اس دن کو ایک نئے طریقے سے تیاری کریں، اپنے آپ کو ہم تیار کرتے ہیں تاکہ جب واقعی یہ جو اتوار 4 اتوار منائے جا رہے ہیں، اس تسلی کو اپنے اندر پائیں، اس شادمانی کو اپنے اندر لینے کے لیے اپنے آپ کو پورے طور پر تیار کریں۔ گھروں کو سجانے سے زیادہ ہے اپنی زندگی کو سجائیں، جو اپنی زندگی کو نکھاریں، اپنے آپ کو نکھاریں، تاکہ ہم خدا کو دیکھنے والے بن سکیں، تاکہ ہم خدا کی اس یقینی تسلی، اطمینان کو، تسلی کو اندر پا سکیں، یسوع کے نام سے آمین۔ آئے ہم اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں اور سب گھروں کے لیے اس کلام کی قدرت کو، اس کلام کی قوت کو مانگتے ہیں، جو خدا نے ہمیں اطمینان اور تسلی دیا ہے وہ ہمارے اندر کام کرے۔ خدا اپنے کلام کو نازل کر کے شفا کو جاری کرتے ہیں، ہر طرح کی شفا صرف کلام میں ہے، ہر طرح کی مصیبت کا حل، ہر دکھ کا حل صرف ہمارا خداوند ہے، ہمارے خداوند کا زندہ کلام ہے جو نازل کرتا ہے اور ہر طرح کی بیماریوں سے، دکھوں سے، تکلیفوں سے ہمیں آزاد کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہم اپنے باپ کا شکر کرتے ہیں اور اپنے باپ کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ابا باپ کہنے کا حق بخشا ہے۔ وہ ہم اپنے آپ کو پورے طور پر آنے والے آمد کے دن کے لیے تیار کرتے ہیں، بڑے دن کے لیے، بڑی خوشیوں کو حاصل کرنے کے لیے، اس تسلی اطمینان کو حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ ہمارا خدا ہماری امید ہے، ہماری آس ہے، ہماری تسلی ہے۔ ہم جب خداوند پر تسلی رکھتے ہیں، ہم جب خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو ہم اس کی ایک عجیب سی تسلی، محبت کو اپنے اندر پاتے ہیں۔ اسی محبت کو ہم دوسروں کے لیے بھی مانگتے ہیں۔ خدا باپ سب کے ساتھ ہو میرے خداوند، سب کے لیے اس تسلی کو، اطمینان کو مانگتے ہیں۔ خدا باپ جو آپ نے دی ہے باپ جی، سب گھروں کے خطے بھرے رہیں یہ آنے والا دن۔ خدا باپ یہ بڑا دن سب کے لیے زندگی میں بڑا ہی ہو، بڑا دن، اسی لیے اسے بڑا دن کہا گیا ہے کہ اس سے بڑا دن کوئی ہو نہیں سکتا کہ خداوند ہمارے لیے دنیا میں آئے، ہمارے گناہوں کو دھو کر ہمیں پاک صاف کر کے چلے گئے ہیں، کیونکہ جتنی باتیں پہلے لکھی گئی وہ ہماری تعلیم کے لیے لکھی گئی، تاکہ صبر سے اور کلام مقدس کی تسلی سے امید رکھیں۔ ہاللیلویہ۔ معجزات کے دروازے صبر کی چابی سے کھلتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں صرف ایمان اور صبر رکھنا ہے، باقی کام خدا پہ چھوڑ دیں۔ ہمارا کام ہے مانگنا اور میرے باپ کا کام ہے دینا۔ ہمارے مانگنے میں کمی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس کے دینے میں کبھی نہیں کمی۔ وہ ہمیں چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے، اپنے آسمانی دریچے کھول کر دے دیتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خدا باپ میں سب کے لیے اس کلام کو، اس کلام کی قوت کو مانگتی ہوں۔ جتنے تمام لوگ آج ہاسپٹل یا گھروں میں بیمار ہیں خدا باپ جی، ان سب کے لیے خدا باپ جی آپ کا شافی ہاتھ مانگتی ہوں، تاکہ وہ آزاد ہوں، چھڑائے جائیں، بچائے جائیں، تاکہ آنے والے دنوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔
آمین. گاڈ بلیس یو آل.